السلام علیکم ناظرین، کلوچ عثمان سیریز میں خوش آمدید۔ تو ناظرین، جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ سیزن 5 کا آخری ٹریلر آ چکا ہے اور جو آپ لوگوں نے دیکھ بھی لی۔ اس ٹریلر کو دیکھنے کے بعد ایسا لگتا ہے کہ جیسا اس سے پہلے سیزن 4 کا خاتمہ ہو چکا تھا، بالکل اسی طرح سیزن 5 کا بھی خاتمہ ہو رہا ہے۔ دشمنوں کا خاتمہ ہوا اور ساتھ ہی کچھ نئے اداکار سامنے آ گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ محمد کو الدین بے کے بارے میں بھی پتہ چل جائے گا۔ جیسا کہ آپ لوگوں نے سیزن 4 کے آخر میں دیکھا تھا کہ عثمان صاحب نے سب کو اپنے آخری وظائف دیے، اسی طرح اس میں بھی ہوا۔ عثمان بے کے جتنے بھی خاص سپاہی تھے سب وہی موجود تھے، جیسا ہم سیزن 4 میں دیکھ چکے ہیں۔ تو ناظرین، آنے والی اپیسوڈ بہترین ہوگی یا نہیں، تو اس پہ اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر دیجیے۔